اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ آج ہم نے سکلین رضا بھائی ہمارے ہیں یہ انہوں نے آج ہمیں دعوت دی ہے بہت ہی اچھی کڑھائی اسپیسی چکن کڑھائی اور ہمارے کک ہیں رانا عمران صاحب جو کڑھائی تیار کر رہے ہیں حافظ رانا عمران فرام ملتان سے اور جو روٹی بنا رہے ہیں وہ ہیں حافظ اجاز صاحب سکلین رضا صاحب نے آج ہمیں انوائٹ کیا ہے اور دعوت دی ہے اسپیسی چکن کڑھائی جو ہم نے ڈیڈیکیٹ کی ہے ماما قیصر عباس کو فرام کوٹ ادو ماما قیصر عباس دیکھ لے کیسی کڑھائی بن رہی ہے اور ابھی کھانی بھی ہے اور سب دوست ریڈی ہیں جی محمد رمضان بھی تشریف لے آئے ہیں انہیں بھی پتہ چلا کہ ادھر کڑھائی تیار ہو رہی ہے تو وہ بھی آ گئے ہیں رمضان آ گیا ہے ان کی روڈ پہ لگ رہی ہے اس کی ہم مرغی بڑھا لگے زبردست ہو گیا جی یہ رمضان بھائی اپنے ہی اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے اپنے ہی موڈ میں جی کسی کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا اللہ حافظ